अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जी अंबर की दुनिया में हाज़िर खिदमत हूँ। जैसा कि आपको पता है कि मैं 2 दिन मेरी वीडियो नहीं आ सकी, वो इसलिए कि मैं यहाँ पे नहीं थी, आउट ऑफ सिटी गई हुई थी और अपने ससुराल गई हुई थी। यानी कि ससुराल में से मेरे देवर जी अल्लाह को प्यारे हो गए, जिसकी वजह से मुझे उनका जलीसवां था, तो मैं वहाँ पे गई हूँ। रात मुझे वहीं पे रहना पड़ा। तो आपको जैसा कि पता है कि ससुराल किसी भी उम्र में हो आपको अच्छा लगता है। पता नहीं, हम ससुराल में से कई लोग तो कहते हैं ना कि ससुराल नज़र ही ना आए। उसका भी एक टाइम होता है कि जब कहते हैं कि नज़र ना आए, उसके बाद हम कहते हैं कि ससुराल हमें हर वक्त नज़र आए। तो मेरी भी अब जो एज है, मैं वही कह रही थी कि मेरा ससुराल मेरे सर पे सलामत होना चाहिए था, कि जैसा कि अब उनकी बहुत ज़रूरत महसूस होती है। बच्चों की शादियां करनी होती हैं, साथ वो होते हैं, उनके साथ बड़ी इज़्ज़त रिस्पेक्ट बनती है। जैसे कि आपको पता है कि ये रिश्ते बहुत ज़रूरी हैं, इनको साथ लेके चलना चाहिए। तो मैं बड़ी तकलीफ़ से, बड़े दुख से आपको कह रही हूँ कि मेरे ससुराल में से अब जो मुझे ब्याह के लेके जाने वाले थे, जो मेरा जीवन साथी था, या मुझे जो लेके गए थे ब्याह के, मुझे पसंद करके लेके गए थे जो भी, अब उनमें से मेरी दुनिया में कोई नहीं रहा। उनमें सिर्फ मेरी एक जेठानी है और 2 देवरानी हैं। तो ये माशाल्लाह 6 भाई थी, 6 भाइयों में से अब कोई भी नहीं है, सब अल्लाह को प्यारे हो गए। तो वो याद आता वक्त कि जब इतना घर बड़ा भरा होता था और माशाल्लाह इतनी गहमा गहमी होती थी। अब वहाँ जाने को दिल भी नहीं करता, क्योंकि जब जो आपके साथी होते वो आपको जो लेके जाने वाले होते वो नहीं होते, तो वहाँ वो इज़्ज़त रिस्पेक्ट नहीं मिलती। तो मैं भी कुछ इसी तरह से वहाँ से दुखी सी होके आई हूँ। बेशक वो याद आ रहे हैं, तो अल्लाह जन्नत में गाड़ दे मेरी सास को भी। वो बहुत अच्छी थी, बहुत ही अच्छी थी, अल्लाह वाली थी, जिसको कहते हैं ना अल्लाह वाला, वो अल्लाह वाली थी। और मेरे ससुर तो वैसे ही है, आपको पता, ससुर तो जो होते हैं वो तो वैसे ही, बस आपको पता है कि वो अपनी दुनिया में मगन होते हैं, उनका नहीं। मुझे सास से बहुत लगाव था। और मेरी जेठानियाँ बिल्कुल मेरी बहनों जैसी थी। ये जो 2 देवरानियाँ, ये तो मेरे बाद में आई हैं ना, जबकि मैं वहाँ से आ चुकी थी, लाहौर से, गुजरांवाले से लाहौर आ चुकी थी। तो जिसकी वजह से अब इनके साथ वो पहले साथ तो नहीं ना, मोहब्बत कहते हैं ना कि वो पहली सी जो आपके साथ दिल दुख सुख किए होते हैं आप लोगों ने जिन लोगों के साथ, वो जब नहीं होते आपके ज़िंदगी में तो आपको बड़ी तकलीफ़ होती है। तो इसलिए मैं भी आपको बताना यही चाह रही हूँ कि जो रिश्ते हमारे पास हैं उनकी हम बहुत इज़्ज़त करें, बहुत संभालें उनके साथ, उनको एंजॉय करें हम। ये वक्त बार बार नहीं आता, यकीन माने, पता भी नहीं होता कभी इंसान को कोई इस तरह से वो बिछड़ जाता है। और वो इतना तन्हा, सारा कुछ होने के बावजूद देखें, अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे भी बहुत अच्छे हैं, बहुएँ भी हैं, बेटियाँ भी हैं, हर चीज़ है अल्लाह की दी हुई, हर नेमत है मेरे पास है। मगर मेरे कहते हैं ना हम उम्र जो होते हैं, इनमें ज़रूरी नहीं कि आपका खामद ही हो, खामद तो होना बहुत ज़रूरी है। वो तो हर हाल में, हर ज़िंदगी के हर हिस्से में आपका जीवन साथी होता है। जो दुख सुख उसके साथ होता है वो तो किसी और के साथ नहीं आप कर सकते। तो मगर कुछ राजदार होते हैं, कुछ हमदर्द होते हैं, कुछ आपको अच्छा बिहेव करने वाले, या कि अच्छे आपको कंपनी देने वाले कह लें, या कि इसके अलावा आपको ज़िंदगी के तौर तरीके सिखाने के लिए। देखिए ना कि माँ का जो दौर होता है वो दौर इस तरह का होता है कि हम लापरवाही करते हैं, उनकी बातों को माइंड करते हैं, उनको हम इजी लेते हैं। तो वही बहुत अच्छा सा शेर था कि माएँ तो लाड लुटा के बेटियों को बिगाड़ती हैं और सासें अकलें दे दे के ज़िंदगी संवारती हैं। तो वही कहते हैं कि आज जो मैंने सीखा, जो मैंने किया, बेशक अल्लाह मेरी माँ को करवड़ करवड़ जन्नत दे। और जो मैंने सीखा है, जो वो मैंने अपनी सास से सीखा था। आज मैंने अकेले घर चला रही हूँ, बच्चों को ब्याह भी है, शादियाँ भी की हैं, बहुत ज़िंदगी में भाग दौड़ की है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा वक्त गुज़रा, पीछे भी बहुत अच्छा गुज़रा है, और ये भी जो गुज़रा बहुत अच्छा गुज़रा है। और दुआ करें कि आगे का भी जो थोड़ा रह गया वो भी अल्लाह ताला अच्छा सा गुजार दें। वैसे तो एक लम्हे का नहीं पता होता कि ज़िंदगी कितनी है और क्या नहीं। बहरहाल हम अपनी आपसे हिसाब लगा के बैठ जाते कि शायद हम 10 साल और जी लें। तो अगर मेरे साथ पास 10 साल और हैं तो अल्लाह ताला इसमें मेरे से कोई ऐसे काम ले ले
کہ جو میرے جانے کے بعد دنیا میں میری یاد بن کے رہے، جیسے میں ان کے لیے آج رو رہی ہوں، کل کو میرے لیے بھی کوئی روئے۔ تو یہ ہے میری خواہش اور یہی میری تمنا ہے، اور ہر عورت کو اسی طرح کی تمنا کرنی چاہیے کہ اچھا بیہیو کر کے جائیں، اچھا کچھ بیج بو کے جائیں کہ جو کہ آپ کے لیے کل کو یادگیری کا، یعنی کہ آپ کی بخشش کا ذریعہ بھی بنے۔ ظاہر سی بات ہے جب اچھی اچھی باتیں آپ کے پیچھے ہوئیں گی تو کون ظالم ہوگا؟ اللہ تو اپنے بندوں پہ نہیں ظلم کرتا، وہ کون ظالم ہوگا جو کہ مجھے دوزخ میں بھیجے گا؟ نہیں، میرا اللہ تو رحیم ہے، وہ ضرور میرے پہ رحم کرے گا انشاءاللہ۔ تو میں چاہ رہی ہوں گھر کے میں بڑے کا ہونا بہت ضروری ہے، اور ہر حال میں ہونا چاہیے، اور بڑوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنا اس طرح سا بیہیو کریں کہ چھوٹے جو جانی کی جانی ہماری بہویں، جو بیٹیاں یا بچے پوتے پوتی ہیں، ان کے ساتھ ہم اچھا بیہیو کریں، وہ آپ سے اکتائیں نہیں، تنگ نہ آئیں، کہیں نہ کیا مصیبت گلے پڑ گئی، کب مرے گی، کب جان چھوٹے گی، اس طرح سے نہ کہیں۔ آپ بھی اچھا بیہیو کریا کریں پلیز، تھوڑا سا صبر کر لیا کریں، صبر سے ملتی ہے زندگی، جنت بھی جہنم بھی، کہتے ہیں نا عمل سے بنتی ہے، یہ بھی عمل میں ہی آ رہا ہے کہ صبر کریں گے تو انشاءاللہ اس کا آپ کو آگے بھی پھل اچھا ملے گا، اور دنیا میں بھی آپ کو اچھا ہی کہیں گے، اور آپ اچھا کریں گے تو اس کا رزلٹ بھی اچھا ہی ملتا ہے۔ تو میں یہی آپ کو بار بار کہہ رہی ہوں کہ جو دنیا سے چلے گئے وہ تو اب نہیں آئیں گے، جو دنیا میں ہے ان کی قدر کرو، ان کی عزت کرو، ان کو چاہو، ان کو احساس دلاؤ کہ ہم آپ سے محبت کرتے ہیں، ہم آپ کے ہیں، ہم آپ کے دکھ سکھ کے ہیں، ان کو خدا کے لیے تنہا نہ چھوڑو، تنہا چھوڑیں گے تو وہ بیماریوں میں جکڑے جائیں گے، بیماریاں پکڑیں گی ان کو، ظاہر سی بات ہے وہ اکیلے رہ کے کیا سوچیں گے؟ جب سوچیں گے اپنے بارے میں سوچیں، کسی کے بارے میں بھی سوچیں، بے شک سوچ سوچ کے کیا ملتا ہے؟ بیماریاں ملتی ہیں نا۔ تو اس لیے پلیز ان کو تنہا نہ چھوڑیں، ان کے بے شک وہ دیکھنے میں کہتے ہیں وہ اولڈ ہو گئے، بوڑھے ہو گئے، مگر اندر کا ضمیر جو زندہ ہوتا ہے نا، وہ تو ہر وقت ملامت میں بھی ہوتا ہے، اور ہر وقت سراہنے میں بھی ہوتا ہے کہ اس کو کوئی سرائے، اس کو کوئی محبت کا اظہار کرے، اس کو کوئی کہے کہ میں آپ کا اپنا ہوں، آپ کیوں پریشان ہوتے ہیں؟ بتائیں نا، آپ میری جان ہیں۔ چھوٹی چھوٹی باتیں کہہ کے جب آپ، چاہے وہ آپ کے بچے ہوں، چاہے بہو ہو، چاہے بیٹی ہو، چاہے آپ کی کوئی دوست ہو، چاہے کہ آپ کی بہن کیوں نہ ہو، دیکھیے ہم کتنا اپنے بہن بھائیوں سے اتنا انبن کرتے ہیں، نہ ہمارے ماں باپ نے دنیا میں دوبارہ آنا ہے، نہ ہمیں بہن بھائی دوبارہ ملنے ہیں۔ تو جو دیکھیے ہم جو ہمیں ملے ہوئے ان کی ہم قدر نہیں کرتے، ہم عزت نہیں کرتے، ان کی رسپیکٹ نہیں کرتے، ان کو اپناتے نہیں ہیں۔ جب وہ مر جاتے تو ہم چرپائی اٹھا کے ان کو قبروں میں چھوڑ آتے ہیں، کیا رہ جاتا ہے؟ کیا یہی مقصد تھا ہمارا زندگی کا؟ یہی کرنے آئے تھے ہم؟ کہ آگے تو لڑ لیا تو برا بھلا کر لیا تو، اس لیے پلیز میری یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنے رشتوں کو سنبھالیں، اپنوں کو بہت زیادہ محبت کریں، اور اپنا بھی بہت خیال رکھیں۔ آپ اپنا خود خیال رکھیں، اس لیے کہ دیکھیں آج کے دور میں اتنی مصروفیت ہو گئی ہے کہ ہر بندے کی بھاگ دوڑ لگی ہوئی ہے، کوئی کسی کی پرواہ نہیں کر رہا۔ تو خدا کے لیے میں آپ کو کہوں گی کہ آپ اپنا خود خیال کریں، چاہے آپ کسی بھی ایج میں ہیں، آپ اپنے کھانے پینے کا، پہننے اوڑھنے کا، سب سے پہلے آپ فریش رہیں، صاف ستھری رہیں، آپ کو ایسے لگے گا آپ صحت مند ہیں، آپ بیمار نہیں ہیں۔ جیسے یقین مانے میں کل آئی، مجھے لگ رہا تھا کہ میں بہت بیمار ہوں، میں بہت تھک چکی ہوں، تو آج میں اللہ کا شکر الحمدللہ اپنے آپ کو بڑا فریش فیل کر رہی ہوں کہ میں نے آ کے اپنے آپ کو تھوڑا فریش کیا، اور میں شاور وغیرہ لے کے تو میں اب ماشاءاللہ فریش فیل کر رہی ہوں۔ میرا دل کر رہا ہے کہ ہم کہیں ہلا گلا کے لیے نکلیں، کچھ کریں، وہی نہ کہ ہم کتنا کر روئیں گے ان کے پیچھے، ہم رونے کی بجائے ہم ان کے لیے اگر کچھ کر سکتے ہیں، پہلے تو ہمیں خود کر کے جانا چاہیے۔ اگر ہم نہیں خود کر سکے تو ہم کچھ ایسا کر دیں کہ ہمارے پیچھے ہی ہم اپنی اولاد کو اچھی تربیت دے دیں اور ان کے لیے اچھا کچھ کر دیں۔ تو بس میں اتنا ہی آج کہنا چاہوں گی، تو انشاءاللہ پھر ملتی ہوں آپ کو، اب جلدی ملوں گی، اب میں اتنا لمبا وقفہ نہیں ڈالوں گی، میں خود نہیں دور رہنا چاہتی آپ لوگوں کے سامنے سے، تو اس لیے آپ بھی اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھنا، اور سبسکرائب ضرور کرتے رہنا، اپنے آگے میری ویڈیو کو پلیز ضرور بھیجیں، میری بات کوئی بری لگی ہو تو مجھے معاف کر دینا، تو باقی مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا، لائک بھی ضرور کرنا، چھوٹا سا کمنٹ بھی دے کے مجھے ضرور
اچھے بروں میں کسی بھی لفظ سے آپ مجھے پکاریں، میں سننے کے لیے تیار ہوں۔ اللہ مجھے صبر دے، اور آپ کو بھی اللہ تعالیٰ میرے لیے محبت آپ کے دلوں میں پیدا کرے، اور آپ مجھے دیکھتی رہیں چاہت کے ساتھ، محبت کے ساتھ، تو انشاءاللہ میں اسی طرح آپ کے پاس آتی رہوں۔ آج میں نے جو آپ کو سائڈ کیا، پریشان کیا، تو اس کے لیے میں معافی، اور میری بات کوئی بری لگی ہو اس کے لیے بھی معذرت۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔